الحمد لله وحده والصلاة والسلام على بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. محترم حضرات، معزز سامعین، میرے بھائیو، بزرگو اور دوستو، تلاوت کی ہوئی آیتیں چوتھا پارہ آل عمران آیت نمبر 181 سے لے کر 190 تک آج کی گفتگو کا عنوان ہے. آل عمران کے شروع میں یہودیوں کے فطرت پر گفتگو ہو رہی تھی کہ وہ کتنی شرارت کرتے ہیں اور کتنا زیادہ سید الانبیاء کے ساتھ گستاخی کرتے ہیں. درمیان میں کچھ باتیں ضمناً لائی گئیں. یہاں سے پھر یہ مضمون شروع ہوا ہے. جب قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی، من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے. اللہ کو قرض حسنا دینے کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کے نام پر، اللہ کے دین پر جہاد کے لیے، اسلام کی بلندی کے لیے خرچ کرے گا تو وہ اللہ تعالیٰ ایسا واپس کریں گے جیسے کوئی قرضہ واپس کرتا ہے. اس لیے اس کو قرض کا نام دیا. ورنہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کو ہمارے مالوں کی ضرورت نہیں ہے. لیکن گستاخی یہودیوں نے کیا، اس آیت کے جواب میں یہ کہا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء. اللہ فقیر ہے اور ہم مالدار ہیں، تبھی تو اللہ ہم سے قرضہ مانگتا ہے. اگر ہم سے قرضہ مانگنے کا مطلب یہ نہیں تو کیا ہو سکتا ہے؟ یہ جملہ سن کر سید الانبیاء کے قریبی دوست صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ان کو غصہ آیا. انہوں نے ایک تھپڑ رسید کر دیا. اس نے آ کر شکایت کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ مجھے صدیق نے تھپڑ مارا ہے. آپ نے کہا کہ اس کی گستاخی ایسی ہی تھی کہ اس کو مارنے کا ابھی تک میرے اندر جو جذبہ تھا وہ ختم نہیں ہوا ہے. کیونکہ اس نے جملہ یہ کہا، اس نے انکار کر دیا، میں نے تو ایسا کہا ہی نہیں. اس پر یہ آیتیں نازل ہوئی کہ اللہ نے خود سن لیا ہے اور اللہ نے اس کو لکھ بھی لیا ہے اور تمہارا صدیق جو کہا تھا وہ صحیح کہا تھا. اس پر یہ آیت نازل ہوئی. اس شخص کا نام بھی لکھا ہے بادشاہ رحیم نے، نہ خاص لکھا اس کا نام، یہودیوں کا بڑا عالم تھا. یہاں سے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے سزاؤں کا انتخاب کیسا کیا ہے ان آیتوں میں دیکھیے. لقد سمع اللہ، لقد میں جو لام ہے یہ تاکید کے لیے ہے، ضرور، البتہ، ضرور، اور قد کے معنی قریب. سمع اللہ، سن لیا اللہ نے. اب جو نماز میں پڑھتے ہیں سمع اللہ لمن حمدہ، وہاں وہی ہے، اللہ نے سن لیا جس نے اللہ کی تعریف کی. اس لیے مسلموں کو رب بنا کر ہم بولنا چاہیے ہم نے بھی تعریف کی ہماری رسول. تو سمع اللہ، سن لیا اللہ، قول الذین قالوا، ان کا قول جنہوں نے کہا ان اللہ فقیر، بے شک اللہ فقیر ہے، ونحن اغنیاء، اور ہم مالدار. فقیر فقر سے بنا ہے، محتاج، اور اغنیاء غریبوں کی جمع ہے، بے نیاز. جن لوگوں نے جملہ کہا ہے ہم نے ان کی بات سن لیا. یہ صدیق اکبر کی تعین میں بطور گواہی کے قرآن کی آیتیں نازل ہوئی ہیں، کیونکہ اس وقت صدیق کا گواہ کوئی نہیں تھا، ماننے والے یہ تھے، معافی ان کی تھی، گواہی کون دیتا. اس لیے اللہ نے گواہی دی ہے کہ اللہ نے خود سنا. یہاں پر وقف لازم اس لیے ہے کہ یہاں تک ان کی بات کی جو نقل ہوئی، آگے ان پر اللہ کا تبصرہ آ رہا ہے. یہ جملہ یہاں تک پورا ہو گیا، ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اتنا کہا جن لوگوں نے، ان کی بات اللہ نے سن لیا. اب اس پر سزا کیا ہوگی؟ فرمایا سنکتب ما قالوا، ہم قریب ہم نوٹ کیے لیتے ہیں. نکتبو قتلتو کے معنی لکھنا، نکتبو ہم لکھتے ہیں، لیکن سین داخل کیا، اور سین اور صوفہ کا بات ہے جلدی کسی کام کو کرنے کے لیے. سنکتبو ہم قریب ہم لکھ لیتے ہیں، ما قالوا جو کچھ انہوں نے کہا، ان کا یہ قول اور ان کا یہ عمل. وہ عمل کیا ہے؟ وقتلہم الانبیاء بغیر حق، اور ان کا قتل انبیاء کو کرنا ناحق. بغیر حق کا جملہ جو ہے، انبیاء کا قتل ہمیشہ ناحق ہی ہو سکتا ہے، کیونکہ انبیاء سے ایسی غلطی ہو ہی سکتی ہے کہ ان کا قتل واجب ہو جائے. تو لہٰذا بغیر حق کا جملہ یہ وضاحت کے لیے ہے. ایسا نہیں کہ اگر انبیاء سے کوئی غلطی ہو جائے تو ان کو کسی نے قتل کیا ہوگا اور وہ حق ہوگا، ایسا نہیں ہے. یہ بغیر حق وضاحت کے لیے، نہ حق. اب سوال یہ ہے کہ ان لوگوں نے قتل نہیں کیا تھا انبیاء کو، ان کے باپ دادا نے قتل کیا تھا، زکریا کو قتل کیا تھا، یحییٰ کو قتل کیا تھا، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے یہودی نہیں تھے، ان کے دادا پردادا تھے، لیکن اللہ نے ان کو بھی جملہ کہا. کیوں؟ قتل پر راضی ہونا قتل میں شریک ہونے کے برابر ہے. یہ اپنے آبا و اجداد کی تعریف کرتے تھے، یہ کبھی نہیں کہا کہ میرے ابا نے غلطی کی تھی. نہیں، ان کی غلطی نہیں تھی، تو غلطیوں پر خوش ہونا، غلطیوں پر ہاں میں ہاں ملانا، غلطیوں میں شریک ہونے کے برابر. یہاں سے خوش کیا، ماں کو تو بھی نہیں، اگر کہیں قتل ہو گیا وہاں کوئی موجود نہیں ہے، لیکن سن کر کے خوش ہوتا ہے کہ اچھا ہوا، اچھا ہوا، تو یہ اس وقت میں شریک ہو رہا. اور اگر کسی نے کہا کہ بہت برا ہوا، بہت غلط ہوا، یہ بڑی ہو گئی. تو ان کے ماں باپ نے جو انبیاء کو قتل کیا تھا، یہ اس پر خوش ہوتے تھے، اس وقت اللہ نے ان کو بھی قتل میں شریک کیا اور کہا ہم نوٹ کی لیتے ہیں جو انہوں نے کہا. ان کا قول بھی وقتلہم الانبیاء، اور ان کا قتل کرنا انبیاء کو بغیر حق، کسی حق کے ساتھ نہیں. ونقول ذوقوا عذاب الحریق، اور ہم کہیں گے، نقول ہم کہیں گے، یعنی ہمارے حکم سے فرشتے کہیں گے، ذوقوا، چکھو، ذائقہ کو تم بنائے اسے، ذوقوا، اس کا امر ہے، ذوقوا، چکھو عذاب الحریق، جلنے کا عذاب. یہ کب کہا جائے گا؟ جب یہ آگ میں جلے. یہ سب کس وجہ سے ہوا؟ فرمایا ذالک بما قدمت ایدیکم، یہ بدلہ اس کا ہے جو تم نے اپنے ہاتھوں آگے بھیجا. ایدیکم، تمہارے ہاتھوں نے جو کرتوت کیے ہیں، ان اعمال بد کی بنا پر تم کو یہ محوس دن دیکھنا پڑا کہ تم نے جملہ ایسا کہا، عمل ایسا کیا، ایسا کیا، مطلب خوشی کا اظہار کیا. رہا سوال اللہ کی طرف سے، تو اللہ کا رسول کیا ہے؟ وان اللہ ليس بظلام للعبيد، اور بے شک اللہ ظلم نہیں کرتا بندوں پر، بندوں پر اللہ ظلم نہیں کرتا، بلکہ بندے ایسا کام خود کرتے ہیں. یہودیوں کا ایک عمل تو یہ ہو گیا، سید الانبیاء کی نبوت کو نہ ماننے کے لیے یہودیوں نے بہانہ تلاش کیا. کیا کہتے تھے؟ کہ اللہ نے ہم کو حکم دیا ہے، ہم نے اللہ سے عہد کیا ہے کہ جب تک کوئی نبی یہ معجزہ نہ دکھا دے کہ صدقات کو، زکات کو آسمان سے آگ آئے اور کھا کے چلے جائے، جب تک یہ معجزہ ظاہر نہ کر دے تب تک ہم اس کو نبی نہ مانیں. ہم نے اللہ سے اور اللہ نے ہم سے عہد کیا.
حالانکہ یہ جھوٹ تھا نہ ان سے اللہ نے ایسا عہد لیا ہے نہ کہیں موجود ہے لیکن نہ ماننے کے لیے انہوں نے بہانہ تلاش کیا اللہ نے اس کا ذکر کیا الذين قالوا جنہوں نے کہا ان اللہ عہد الینا بے شک اللہ نے عہد لیا ہے ہم سے یعنی ہم کو کہا رکھا امام قرطبی کہتے ہیں جہاں عہد کا لفظ ہے اللہ کی طرف سے وہاں حکم کے معنی میں ہوتا ہے عہد الینا اللہ نے ہم کو حکم دیا ان یہ کہ یہاں پوچھا ہے اللہ نے ان لا الہ الا اللہ بلا ہوا اللہ کو بنا رسول کہ ہم ایمان نہ لائیں کسی رسول پر ہم یقین نہ کریں کسی رسول کی بات پر حتا یعنی مطلب یہاں تک کہ یا کہ انا قربان تاکلوا النار لے ائے وہ ہمارے پاس قربانی کہ اس کو آگ کھا جائے پہلے دستور تھا یہ انبیاء کرام کے زمانے میں کہ وہ قربانی رکھتے تھے پہاڑ پہ آگ آتی کھا جاتی ہمیں قبل تک سورہ مائدہ میں آیا ہے وہاں ایسا ہی قصہ پیش آیا اس لیے قربانی کھا گئی آگ قبول ہو گئی تو یہ دستور تھا کہ چاہتے تھے کہ ایسا یہاں بھی ہو سید الانبیاء بھی ایسا معجزہ دکھائیں انہوں نے کہا یہ ان کا مطالبہ چونکہ غلط تھا کیونکہ ایسا حکم اس زمانے نبوت میں نہیں تھا ان سے اللہ نے کوئی عہد نہیں لیا لیکن انہوں نے ایسا کہا ان کو الزامی جواب دیا گیا کیا جواب دیا قل آپ کہہ دیجیے اے نبی آپ ان سے کہیے قد جاءکم رسل من قبلی بالبینات تحقیق کی آئے تمہارے پاس مجھ سے پہلے بہت سے رسول نشانیاں لے کر بالبینات بیناتم بجمع نشانیاں لے کر وباللذی قلتم اور تم جو کہہ رہے ہو نا وہ بھی لے کے فلما قتلتموہم پھر تم نے ان کو قتل کیوں کر دیا جب وہ معجزات لے کے آئے تھے اور تمہارا جو یہ معجزہ مطلوب ہے یہ بھی لے کے آئے تھے پھر تم نے قتل کیوں کر دیا ان کو معلوم یہ ہوا کہ اس معجزے کے باوجود بھی تم ماننے والے نہیں ہو تم نے جب ان کو قتل کر دیا دلائل کے باوجود اور تمہارے اس من چاہے مطالبے کے باوجود تو تم اس کا جواب دے دو کہ تم نے قتل کیوں کیا ان کو تم صادقین اگر تم سچے ہو کفار قریش اور دیگر یہ سن کر کے دل میں خیال آ سکتا ہے کہ اگر ایسا معجزہ بھی ظاہر ہو جاتا تو کیا حرج تھا لیکن دلوں کا حال جاننے والے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ کبھی ماننے والے نہیں یہ تو ایک ادھرمی ہے اس لیے وہ تکذیب کریں گے یہ معجزہ دکھا دیں آپ تب بھی تکذیب کریں گے اور نہ دکھائیں تب بھی تکذیب کریں گے تو آپ اپنے دل میں غمزدہ ہونے کے بجائے سمجھ لیجیے کہ آپ سے پہلے نبیوں کی تکذیب کی گئی جھٹلایا گیا یہ تو ان کی فطرت ہے زیادہ ان کی تکذیب کرنے پر غمزدہ نہ ہو فلن کل ضرور کا بس اگر آپ کی وہ تکذیب کریں آپ کو جھٹلائیں فقط کل دیبا تو تحقیق جھٹلائے گئے رسول من قبل آپ سے پہلے بہت سے رسول جاؤ بل بینات جو لائے تھے نشانیاں نشانیاں کون کون سی تھیں ہر زمانے کے نبی کی نشانیاں الگ الگ تھیں جتنے نبی آئے جو معجزہ لے کے آئے اس سے مراد ہے وہ زبر اور صحیفے لے کے آئے زبر کے معنی صحیفے مطلب مختصر کتاب والکتاب المنیر اور روشن کتاب لے کے آئے زبور ہے توریت ہے انجیل ہے کتابیں صحیفے نشانیاں سب لے کے آئے ان کی تکذیب ہوئی لہٰذا آپ کی اگر تکذیب ہوتی ہے تو کوئی نئی بات نہیں ہے دل دل ہونے کی ضرورت نہیں بس لکھ دیا اللہ اس کے بعد ان کی گستاخیاں کب تک چلیں گی اور ان کی یہ اشارہ کب تک چلے گی اور ان کا تکذیب کرنا کب تک چلے گا فرمایا جتنے دنیا میں انسان ہے سب کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے اس کی لمٹ ہے اس کے بعد تو ختم اور انسان جب موت تک ہی کر سکتا ہے تو موت تو بہت قریب ہے کب آتی کسی کو پتا نہیں لہٰذا ان کی تکذیب کا زمانہ بھی بہت مختصر ہے اس لیے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے ہر جی کو چکھنی ہے موت وہ انما توفون اجورکم اور اس کے سوا کچھ نہیں کہ تم پورا پورا بدلہ دیے جاؤ گے توفون وفات دیے جاؤ گے اجورکم اجر کی جمع ہے محنتانہ ملے گا بدلہ ملے گا یوم القیامہ قیامت کے دن جب قیامت میں محنتانہ ملے گا بدلہ ملے گا تو جن کو نے گستاخی کی ہے گستاخی کا بدلہ دوزخ اور جنہوں نے وفات کی ہے اللہ کا حکم پورا کیا اس کا بدلہ جنت جو جنت میں جائے گا وہ کامیاب جہاں میں جائے گا وہ ناکام تو جب یہ ناکام ہونے ہی والے ہیں تو ان کی باتوں سے غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے یہ جو لگا گیا فمن زحزح عن النار جو دور رکھا گیا دوزخ سے زحزح زحزح کے معنی آتے ہیں دور کرنا فمن زحزح جس کو دور کر دیا گیا عن النار دوزخ سے وہ ادخل الجنت اور داخل کیا گیا جنت میں فقد فاز وہ تو کامیاب ہو گیا تو جب کامیابی انہیں کو ملے گی جو جنت میں جائیں گے کیونکہ دنیا عارضی ہے یہاں کی عمر عارضی ہے یہاں کا نفع عارضی ہے یہاں کی تمام چیزیں فانی لہذا ان کی تکذیب سے دل برداشت ہونے کی ضرورت نہیں دنیا کتنی ہے ومن حیات الدنیا الا متاع الغرور اور نہیں ہے دنیا کی زندگانی مگر دھوکے کی پونجی ما نافیہ ہے حیات دنیا نہیں ہے الا مگر متاع متاع کے معنی جس کو استعمال کیا جائے پھینک دیا جائے اور غرور کے معنی دھوکا میرا گھر میرا بنگلہ میرا باغیچہ میری فیکٹری میرا ملک میں حاکم ہوا نکل گئی بانوا کچھ بھی نہیں سب بتاؤ تو دھوکا کا اس والا متاع الغرور دھوکا رہا سوال دنیا کی مشقت دنیا میں ابتلاء اور آزمائش تکلیفیں تو دنیا میں آزمائش ہوگی دنیا آزمائش کی جگہ ہے اسی میں سب کا امتحان ہے لتبلغن فی اموالکم وانفسکم البتہ تم آزمائش میں ڈالے جاؤ گے لا لام ذکر اللہ معنی البتہ اور تبلغن ابتلاء میں ڈالے جاؤ گے آزمائش کیے جاؤ گے فی اموالکم تمہارے مالوں میں وانفسکم تمہاری جانوں میں جان اور مال دونوں میں آزمائش ہوگی ولتسمعن من الذین اوتوا الکتاب اور البتہ تم ضرور سنو گے ان لوگوں سے جو کتاب دیے گئے کیا سنو گے تکلیف دہ باتیں تانے سنو گے تنگ سنو گے ایسے جملے سنو گے کہ دل میں تکلیف ہوگی کیونکہ یہ اذیت پہنچانے کے لیے پوری کوشش کرتے ہیں دنیا میں یہ سب چیزیں پیش آئیں گی ابتلاء اور آزمائش کبھی مال کے ساتھ کبھی جان کے ساتھ کبھی ایذا والے کلمات کے ساتھ ومن الذین شکوا آگے فرمایا تم سے پہلے جتنے بھی لوگ گزرے ہیں ان تمام لوگوں کا حال یہ ہے کہ ان کی آزمائش ہوئی ہے تمہاری بھی ہوگی اور کس سے ہوگی ومن الذین اشرکوا اہل کتاب یہودی ان سے بھی ہوگی ومن الذین اشرکوا اور انہوں نے شرک کیا ان سے بھی ہوگی ایسی تکلیف ہوگی فرمایا اذن کثیرا اذن کی صفت ہے کثیرا بہت تکلیف بدگوئی بہت ہوگی یہ لوگ آپ کی غیبت کریں گے آپ کی چوری کریں گے آپ کی برائیاں تلاش کریں گے آپ نے آیت تلاش کریں گے یہ سب تکلیفیں آپ کو ہوں گی تو جس طرح سے اہل کتاب سے آپ سنیں گے تکلیف دے باتیں ایسے ہی مشکل سے سنیں گے تکلیف دے باتیں اس کا علاج کیا ہے یہ جملے کہتے جائیں اور ان سے ہمارے کان تکلیف محسوس کریں تو اس کا علاج کیا ہے فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا اور اگر آپ صبر کر لیں وَتَتَّقُوا پرہیزگاری اختیار کر لیں فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ تو بے شک یہ باہمت کام ہے عزم کے معنی پختہ ارادہ اور امور عمل کے معنی کام ہمت کے کام ہے یہ یعنی تقوی اختیار کرنا اور صبر کے ساتھ اپنے کام پہ لگے رہنا ان کی طرف انتفاق نہ کرنا یہ ہے کامیابی کا راستہ جو دشمنوں کے جواب میں لگ گیا اس کی زندگی اس میں چلی گئی اور جو اپنے کام پہ لگا رہا ہاتھی بھونکتا بھونکتا کتے کو دیکھتا رہا ہاتھی گزر جاتا کتے بھونکتے رہتے یہ مثال دی گئی ہے جب تک انسان صبر اور تقوی کچھ اختیار کر لے کسی کی تقدیر سے ایسے کچھ بگڑنے والا نہیں بدگوئی کرنے والے غیبت کرنے والے چوری کرنے والے آئے تلاش کرنے والے یہ سب ناکام ہو جائیں گے دو ہی چیز سکھایا اللہ نے صبر اور تقوی صبر کیا ہے
صبر کے مارے آتے ہیں تین کام بتایا اللہ کی طرف سے، صبر کے مارے ڈٹنا جمنا، تکلیف جو بھی آئے اس کو جھیل لینا، یہ صبر ہے. اور یہ سب یہ ہے، اطاعت کرنے میں تکلیف ہو، اللہ کا حکم پہنچانے میں تکلیف ہو، اس کو بھی جھیل لینا، گناہ چھوڑنے میں تکلیف ہو، اس کو بھی جھیل لینا، یہ تین کا مجموعہ صبر ہے. اور تقویٰ کیا ہے؟ اللہ کا حکم ٹوٹنے نہ پائے، اللہ کے نبی کا طریقہ چھوٹنے نہ پائے، کسی فکر میں رہنا، کہ تقویٰ جس نے دو کام کر لیا اس کے لیے اذیتیں جھیلنا آسان. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اگر تم صبر کرو، پرہیزگاری اختیار کرو، یہ ہمت کے کام ہے. یہودیوں کو اللہ نے ایک حکم دیا تھا تورات کے ذریعے سے کہ تم حق چھپانا نہیں، یہاں تک کہ تورات میں سید الانبیاء کے جو صفات ہیں اس کو بتا دینا، ظاہر کر دینا، تاکہ لوگوں سے پیدا ہو پائے. لیکن ان یہودیوں نے اس کو چھپا لیا. اور بعض حدیثوں میں واقعات بہت تفصیل سے آئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہودیوں کے سرداروں سے، تمہاری کتاب میں اس مسئلے میں کیا لکھا ہے؟ انہوں نے کہا ایسا نہیں لکھا ہے، مثلا رجم سنگسار کرنا. انہوں نے کہا ہماری کتاب میں ہے نہیں. تفصیل آئی ہے سورۃ المائدہ میں. ایک یہودی عالم اسلام لا چکے تھے، عبداللہ بن سلام، وہ بھی تورات کے ماہر تھے. انہوں نے کہا بتاؤ یہ کیا لکھا ہوا ہے، کھول کے دکھا دیا انہوں نے. تو یہودی چھپانا چاہتے تھے حق کو، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس چھپانے پہ مذمت کی ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ، اور جب اللہ نے لیا میثاق، پختہ عہد، میثاق پختہ عہد کہتے ہیں، اس سے بنا ہے وثیقہ، اس سے بنا ہے میثاق کے معنی آتے ہیں ایگریمنٹ کے، معاہدے کے. اللہ نے ان سے عہد لیا، الذين اوتوا الكتاب، جو کتاب دیے گئے، مراد سے یہودی نے کیا عہد لیا تھا؟ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ، یہ جملہ ہے جو حق کا ہے. لَتُبَيِّنُنَّهُ، لام شروع میں اور آخر میں نون مشدد، یہ دونوں تاکید کے لیے ہے. اور بیان کے معنی بیان کرنا، ظاہر کرنا. لَتُبَيِّنُنَّهُ، کہ اس کو تم بیان کرو گے للناس، لوگوں کے لیے. وَلَا تَكْتُمُونَهُ، اس کو چھپاؤ گے نہیں، یہ اللہ نے اسے عہد دیا تھا. لیکن جب وقت آیا تو ان لوگوں نے چھپایا، ظاہر نہیں کیا، اور اللہ کے اس عہد کو اسے کچھ ڈال دیا. اللہ کو فرماتے ہیں فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ، نَبَذَ يَنبُذُ کے معنی آتے ہیں ایک نام، فَنَبَذُوهُ، انہوں نے پھینک دیا، اسے کچھ ڈال دیا. وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ، ظُهُور جمع زہر کی، وَرَاءَ معنی پیچھے، اپنے پیٹھ کے پیچھے رکھ دیا، یعنی وہ عہد اپنے پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا، اسے پرواہ نہیں کیا. مگر پھینکا کیوں؟ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، خرید لیا اس صحیح اور حق کے بدلے میں سامان قیمت، قلیلًا تھوڑا سا، تھوڑا سا کیوں کا؟ اگر ساری کائنات بھی وہ لوگ دے دیں اللہ کے ایک حکم کے بدلے میں، تو حکم الہی کے مقابلے میں ساری کائنات قلیل ہے، ایک ہے. انہوں نے کچھ بھی دیا ہو وہ قلیل ہے، فقیر ہے، تھوڑا سا پیسہ. انہوں نے کیا کیا؟ تھوڑا سا مول لے کر کے اللہ کا حکم تبدیل کر دیا، نبی کے صفات کو چھپا دیا. اللہ فرماتے ہیں کبھی سماج شروع، بہت بری ہے وہ چیز جو وہ خریدتے ہیں. انہوں نے کیا دیا؟ ایمان. اور کیا دیا؟ دنیا. اپنی دنیا کو بنایا آخرت کو تباہ کرتے ہوئے، اس لیے بہت برا ہے جو وہ خریدتے ہیں، ان کا سرمایہ بہت برا ہے. اس کے بعد ایک ان کی شرط اور تھی، جب مجاہدے کا وقت آتا چلو جہاد میں، تو بہانہ بنا کے غائب ہو جاتے، اور جب واپس آتے تو آ کر کہتے ہمارے پاس یہ عذر تھا، ہمارے پاس یہ وجہ تھی، اس لیے ہم نہیں پہنچ سکے، اور یہ چاہتے ہیں کہ نبی ہمارے اس عذر کو قبول کر کے ہماری تعریف بھی کریں. اللہ نے ان کے اس راز کو یہاں فاش کیا. لا تحسبن، آپ ہرگز گمان مت کیجیے، ہرگز مت سمجھیے. الذین یفرحون، جو خوش ہوتے ہیں، بما اتوا، اس چیز پر جو دیے گئے، جو کیا انہوں نے اپنے کیا پر بہت خوش ہوتے ہیں. یعنی عذر اللہ کے نبی نے قبول کر لیا تو آپ اپنے تنہائی میں خوش ہوتے ہیں کہ میں تو خاموش آ گیا، دھوکہ دے کے آ گیا، یہ عذر بتا کے آ گیا، مجھے چھٹی ملی، چھٹکارا ملے، خوش ہو رہے ہیں. اس خوشی کا اظہار کرنے پر وہ لوگ یہ گمان نہ کریں کہ بہت اچھا کر کے آ گئے. وہ یہ بول رہے ہیں احمدو بما لم يفعلوا، اور چاہتے وہ ہیں کہ تعریف کی جائے، ان کی حمد کی جائے. بما لم يفعلوا، ایسے کاموں پر انہوں نے کیا ہی نہیں، کچھ بھی نہیں کیا. جب کچھ بھی نہیں کیا تو قابل تعریف نہ ہوئے، اور قابل تعریف نہیں ہوئے اور تعریف کی خواہش ہو گئی، تو ساری تعریف کے اپنے بغیر کچھ کیے ہوئے تعریف چاہتے ہیں، اپنی تعریف نبی سے کروانا چاہتے ہیں. فلا تحسبنهم بمفاز، فلا تحسبنهم بمفازۃ من العذاب، تو آپ گمان مت کرو کہ عذاب سے وہ چھوٹ گئے، مفاز کے معنی کامیاب ہو گئے، عذاب سے بچ کر نکل گئے. ولهم عذاب علیم، ان کے لیے المناک عذاب ہے. تو تین باتیں ہوئی، نمبر ایک یہ کہ وہ اپنے کیے پر خوش ہو رہے ہیں، حالانکہ اچھا ہے کہ دوسرے بغیر کیے کرائے اپنے تعریف چاہتے ہیں، حالانکہ تعریف کے قابل ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ عذاب سے بچ گئے، حالانکہ بچ نہیں سکتے، ان کے پاس اللہ کا عذاب موجود ہے. آخر میں سید الانبیاء کو تسلی دی گئی کہ زمین اور آسمان کی بادشاہ تو اللہ کی ہے، لہذا یہ زمین اور آسمان کا جو بادشاہ ہے اس سے بچ کر نکل نہیں سکتے. وللہ ملک السماوات، اور اللہ ہی کی سلطنت ہے آسمانوں میں، والارض، اور زمینوں میں. زمین اور آسمان کی سلطنت اللہ کے لیے. واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر شے پہ قادر ہے. جب ہر شے پہ قادر ہے تو ان کو سزا دینے پر، اور انعام جو حقدار ہیں انعام کے ان کو انعام دینے پر قادر ہے، دونوں پر وہ قادر ہے. اس لیے اپنے وقت پر ان کو موت آئے گی، یہ سزا بھگتیں گے، اور اللہ اپنے قدرت سے جتنے وعدے کیے ہیں سب پورے کرنے پر وہ قادر ہیں. یہاں تک یہودیوں کی یہ بات اس لیے بتائی گئی کہ ان کی شرائطوں سے بچیں. اب آخری رکوع اس کے بعد جو آ رہا ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے، بیٹھنے کا تذکرہ، ذکر کا تذکرہ تفصیل سے آ رہا ہے. دعا کریں.